نعرہ رضا کا لگتا ہے دنیا میں اس لیے، نعرہ رضا کا لگتا ہے دنیا میں اس لیے کہ احمد رضا کے لب پہ تھا، میرے رضا کے لب پہ تھا نعرہ رسول کا. ہلو ہلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. والسلام علی من اتبع الہدى. من انت؟ کون بھائی؟ من انت؟ ارے بھائی، ہندی اردو کیا نہیں آتی آپ کو؟ تتکلم باللغة العربية. ارے انکار تو کر لیجیے، اردو نہیں آتی تو ان شاء اللہ عربی میں بات کریں گے نا، پر انکار تو کر لیجیے کہ اردو نہیں آتی آپ کو. من مذہبوں کا؟ ارے پہلے انکار تو کیجیے، اردو آتی تھی. من انت؟ اردو آتی کی نہیں آتی، انکار تو کر لیجیے پہلے کہ اردو نہیں آتی، ان شاء اللہ کرتے نا عربی میں بات. من انت؟ اردو نہیں آتی تو انکار کیجیے نا بھائی کہ اردو نہیں آتی ہے، انشاءاللہ کریں گے عربی میں بات کریں گے نا، اپنا ٹینشن کیوں لے رہے ہیں آپ؟ تو پھر انکار کر لیجیے کہ اردو نہیں آتی آپ کو. اینا انت؟ اینا انت؟ اینا انت کیوں لگا رکھے؟ اردو نہیں آتی کیا؟ انکار تو کر لیجیے کہ ہاں بھائی اردو نہیں آتی ہے، تو انشاءاللہ عربی میں بات کریں گے آپ سے، اتنا ٹینشن نہیں لینے کا ہے. چلیے اردو میں بات کر لیتے ہیں. ہاں یہ ہوئی نا بات، بتائیے آپ کو ہمیں کیا بات کرنی ہے. ہاں آپ کی کیا پرابلم بتائیے؟ آپ کی پرابلم کیا ہے؟ اپنا پہلے تعارف سے بتائیے، کون بول رہے ہیں آپ؟ ارے بھائی آپ بار بار کال کر رہے ہیں، آپ بولیے. بار بار کال کر رہے ہیں؟ یہ بار بار کال نہیں کر رہے تھے، اس کے لیے مجھے جاننا تھا کہ جو ہمارے یہاں کے جو بھائی ہے جس کو جو 24 نمبر وحید سے جانا جاتے ہیں، وہی ہم سے بار بار یہ سوال کر رہا تھا، یہ ہم سے بار بار چرچا کر رہا تھا کہ جو برلوی ہے ہم سے یہ سوال کرا تھا. وہ آپ سمجھ رہے ہیں، سمجھنے کی کوشش کرنا میں کیا بولنے جا رہا ہوں. ہاں تو وہ ہم سے بار بار سوال کر رہا تھا کہ جو برلوی ہے، برلوی بننے سے پہلے پہلے کتا بننا پڑتا ہے، وہ اپنے آپ کو کتا کہلاتا ہے. تو یہ مجھے کنفیوژن ہوتا کہ میں کسی عالم دین سے کسی اچھے لوگوں سے پوچھوں گا یہ بات کیا صحیح ہے کہ غلط، یہ کون سی بھائی بات ہے؟ اللہ نے ان کو انسان بنایا کہ میں کتے کی بولوں؟ بولا نہیں، بولے برلوی سے پہلے کتا بننا پڑتا ہے کیونکہ برلوی اپنے آپ کو کتا کہلاتا ہے. تو اس کے لیے میں آپ کو فون کیا تھا، پوچھنا چاہتا تھا. آپ ہم سے ناراض ہو جاتے ہیں تو میں آپ سے کیسے پوچھوں؟ تمہاری پرابلم کیا ہے وہ بتائیے آپ. تمہاری پرابلم کیا ہے؟ پرابلم ہے کہ ہم جو برلوی ہے ہم سے کتا بنیں گے پہلے پھر برلوی بننا ہے کہ ہم کو پہلے کا کتا بننا ہے برلوی بننے سے پہلے. اچھا یہ بتائیے، اگر کوئی اگر کوئی اپنے آپ کو کہہ دے کہ شیر ہوں میں، تو حقیقی معنی میں لیا جائے گا یا مجازی معنی میں لیا جائے گا؟ نہیں نہیں، وہی تو مجھے دلیل دے رہا ہے نا. میں نے بولا بھائی یہ کون سی بات ہوئی، وہ کہنا نہیں بولے دلیل میں دے رہا ہوں نا. میں نے بولا کون سی دلیل، تمہارا نام کہہ رہا ہے تم کون ہو؟ اس مسئلے سے تعلق رکھتے ہو پہلے انٹروڈکشن کراؤ تو. میں اہل سنت و جماعت سے تعلق رکھتا ہوں. کیا نام ہے تمہارا؟ کیا نام ہے تمہارا؟ میرا نام تنویر عالم ہے. کہاں سے بول رہے ہو؟ اس وقت میں پونا سے بول رہا ہوں. اچھا کیا پرابلم ہے تمہاری؟ یہی پرابلم ہے کہ برلوی بننے سے پہلے کیا کتا بننا پڑتا ہے کیا؟ برلوی بننے سے پہلے کتا بننا پڑتا ہے کیا اپنے آپ کو؟ پہلے بات کرنا تو سیکھو یار، کنفیوز کر رہے ہو. کنفیوز لفظ انسان، اللہ نے ہم کو انسان بنا کے بھیجا. میں لفظ کیوں بولوں؟ پہلے لفظ صحیح کرو، کنفیوز ہوتا ہے وہ. میں جاننا تھا کہ آخر کیوں میں کتا بنوں؟ اللہ نے ہم کو انسان بنا کے بھیجا ہے، میں انسان بن کے نہ رہوں گا تو کتا میں کیوں بولوں؟ بولا کہ نہیں، بولے وہ اپنے آپ کو کتا کہلاتا ہے. میں نے بولا ٹھیک ہے، میں اپنے کسی اچھے آدمی سے پوچھوں گا ان شاء اللہ، پھر میں آپ کو بتا دوں گا. اس کے لیے میں آپ کو فون کیا تھا، آپ تو میرے فون سے ناراض ہو جاتے ہیں. ہاں چلو اب سنو، جو آپ سنو، اگر کوئی اپنے آپ کو کہہ دے، کوئی اپنے آپ کو کہہ دے، کوئی کسی کو کہہ دیا جائے کہ شیر خدا ہے،
تو شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا لقب ہے, ٹھیک ہے, تو کیا وہ حقیقی, کیا وہ حقیقی شیر ہو گئے؟ نہیں, بلکہ سوال کیا تو اس کا جواب تو دینے دے کم سے کم. نہیں نہیں, میری سوال تو آپ اچھی سے سمجھے نہیں نا. میری بات کو سمجھ جائیے, اتنا کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ مطلب یہ ہے بات کیا ہے؟ ارے سمجھنے کی کوشش کر یار. وہی تو میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں, تبھی تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں بھائی. نہیں تو آپ کو میں کیوں پوچھوں؟ سوال ہے, آپ میرے سوال کو اچھی طرح سمجھے نہیں پڑی. اور ایک مرتبہ کتا بننا پڑتا ہے, یہ سوال ہے. ہاں میں نہیں بولتا ہوں, جو کیا کہتا ہے وہ دلائل جلائے کی ہم. یہ جو ہے احمد رضا خان صاحب فاضل بریلوی, انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے انوار رضا صفحہ نمبر 238 کا قول ہے کہ میں بھی کتا اور میرا اعلیٰ قسم کے بچے بھی کتے ہیں. یہ جو لکھا ہے اس کے بعد آج کے جو موجودہ جو آج کا جو موجودہ عالم ہے جو الیاس قادری صاحب ہے, وہ کہتا ہے میں گوشے اعظم کے کتے کا بھی کتا ہوں. ان کے بعد کیا کہتا ہے فاروق رضوی کہتا ہے میں اعلیٰ حضرت کا کتا ہوں. جتنے بھی بریلوی مسلک کے جو علماء ہے سب اپنے آپ کو کتا کہتا ہے. تو یہ مجھے سمجھنا تھا کہ کیوں کتا کہلاتا ہے اپنے آپ کو؟ وفاداری, وفاداری صفت ہوتی ہے. اچھا اچھا, کالا ہے, سفید ہے, نیلا ہے, پیلا ہے, کون سا کتا ہے؟ سنیے گھر بس سنیے, اب سنیے. تمہارا آپ کام کی دماغ سے بتائیں, اپنا ٹینشن مت لیجیے, بات کریں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کہا گیا؟ شیر خدا کہا گیا. بالکل بالکل شیر خدا کہا گیا. تو اب یہ حقیقی معنی میں نہیں ہے بلکہ مجازی معنی, جو شیر کے اندر جو طاقت ہوتی ہے نا, جو طاقت و قوت ہوتی ہے, اس لحاظ سے کہا گیا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم شیر خدا ہیں. اور اہل سنت والجماعت کے جو علماء کہتے ہیں کہ ہم جو ہے یہ بریلوی اعلی حضرت امام احمد رضا خان کے کتے ہیں, یا اعلی حضرت نے کہا اپنے آپ کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کے میں کتا ہوں, یہ بات آپ مت لیجیے. یہاں بالکل یہ بولے کہ ہاں کہا ہے, یا کیوں لگا رہے یا کہا ہوگا یا کہیں ہے کہاں کہا, یہاں یہ بات کہا ہے. تمہارا تمہارے سوال کا جواب ہوا کہ نہیں ہوا؟ کیا جواب ہوا تمہارے سوال کا جواب ہوا کہ نہیں ہوا؟ کتے کا مطلب کیا ہم کو انسان, اللہ نے ہم کو انسان بنا کے بھیجا, کیوں میں یہ سمجھ میں نہیں آیا کیوں کتے بنے؟ میں انسان ہوں, میں انسان ہوں, اللہ نے ہم کو انسان بنا کے. ایک کام کرو. ہلو, ہاں بولیے. اشرف کمالات اشرفیہ میں جو مولوی اشرف علی تھانوی نے جو اپنے آپ کو کہا کہ میں سور سے بھی بہتر ہوں, ہاں خنزیر سے بھی بہتر ہوں, ہاں اچھا اچھا, وہ کون سی کتاب میں بولا ہے؟ قرآن کہتا ہے تو شوہر جب تمہارے تمہارے مولوی نے اپنے آپ کو بربرا کیوں رہے ہیں؟ باہر نکلائیں گے تو ہم کی بھیڑ کی سمار کی اولاد کو تجھے کیا کہوں گا؟ ارے مولانا, ارے مولانا خان کا قلعہ پہ کیوں ہے آپ کی گالی بات؟ کیوں آپ کے مولوی بننے کے بعد گالی بات بنے ہو کہ آپ کی خاندانی عادت ہے؟ تیری عادت کیا ہے؟ بننے کی عادت ہے تیری؟
मैंने आपसे वही कुरान कहता है कि कुलहा तो बुरहान तुम इन्नी कुन तुम ने स्वामी अच्छा हो तो सुबह करो वो मैंने कहाँ है क्यों कहा है वो मैंने दे दिया है वो सिर्फ करते रहो वो मैंने और अपने आप तेरी गंभीर दोषी असल में अगर मेरे सवाल का जवाब नहीं आ रहा है तो मैं क्या कर सकता हूँ बोल कहाँ जवाब आ रहा है कहाँ जवाब आ रहा है अरे तेरी समझ में नहीं आ रहा तो मैं क्या करूँ बता अच्छा मेरी समझ में नहीं आ रहा है अबे गधे की तरह हंस रहा है चौगत कहीं की धाम गाली बने गाली कितने मंदिर बने